बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, चारसदा से आपको वेलकम। आज वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की अवामी राब्ता मुहिम के सिलसिले में पहला जलसा चारसदा में था और बड़ा ज़बरदस्त रजल ग्राउंड के अंदर बड़ी तादाद में चारसदा के लोग शरीक हुए और अवामी राब्ता मुहिम के सिलसिले में मुख्तलिफ अजला में वो जाएंगे। अब से थोड़ी देर पहले वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने यहाँ पे खिताब किया है और उन्होंने एक ही बात की है जो यहाँ पे जलसे के शुरका है उनका मुतालबा है और वो है इमरान खान की रिहाई। जितने यहाँ पे बैनर्स लोगों ने उठा रखे हैं, जो यहाँ पे लोग शरीक हैं, वो एक ही बात करें। जो स्टेज से तकरीरें हुई हैं वो यही हुई है कि इमरान खान को रिहा करो। तो आज का ये जो जलसा है बड़ी तादाद में ज़ाहिर लोग शरीक हुए। खैबर पख्तूनख्वा में अब ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि कितनी तादाद में लोग शरीक थे, ये सिर्फ एक शहर का जलसा था और उसके अंदर ज़ाहिर है कि हमने देखा है कि मुख्तलिफ एज के लोग हैं, बुजुर्ग भी हैं, नौजवान हैं, हर एज के लोग शरीक हैं। असद चोई साहब, वसीम मलिक मेरे साथ मौजूद हैं और हम इस सिलसिले में आज चारसदा में हैं। कल ज़ाहिर खैबर में जो जरगा है वहाँ पे भी जाएंगे, करक में जो जलसा है उसको भी कवर करेंगे और मकसद यही है कि यहाँ के जो लोग हैं, जो खैबर पख्तूनख्वा के अवाम हैं, पाकिस्तान के अवाम हो या अवाम जो है वो ज़्यादा सारा जो मंबा है, जो ताकत का जो सरचश्मा है, उनको अवाम कहा जाता है। तो लोगों से भी बात करेंगे, लेकिन पहले असद चोई साहब से ज़रा पूछते हैं। असद चोई साहब, ज़ाहिर है कुछ दिन पहले पेशावर में और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर ये कहना कि कौन मकबूल है ये सवाल नहीं रहा। अब अगला मरहला ये है कि उन्होंने कहा है कि हम इमरान खान की रिहाई के लिए इस्लामाबाद का रुख करेंगे, जो यहाँ पे लोग भी ज़ाहिर मुतालबा कर रहे हैं। तो ये जो अवामी राब्ता मुहिम शुरू की है, नवंबर की बाज़गश्त सुनाई दी जा रही है, तो कितना इंपॉर्टेंट है ये? देखें, बेसिकली तो ये कन्वेंशन था जो कि जलसे की शक्ल इख्तियार कर गया। दो बातें हैं, दो तीन चीज़ें हैं जो की जा रही थी, 2-4 रोज़ से उसके ऊपर डिस्कशन हो रही थी कि वफाक की तरफ से और पंजाब हुकूमत की तरफ से तावन नहीं किया जा रहा नए वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के साथ। वो इमरान खान का मैंडेट है उनके पास, इमरान खान का वोट है उनके पास, उसी से वो वज़ीर आला बने हैं। वो इमरान खान से मुशावरत करके अपनी काबीना बनाना चाहते हैं। उनको मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जा रही थी, तो उन्होंने ये अनाउंस किया था वो अवाम के पास जाएंगे। जैसा कि उन्होंने गुफ्तगू की है, उन्होंने गिला भी किया, उन्होंने शिकवा भी किया कि मुझे मुलाकात नहीं करने दी गई। मैंने कहा था कि मैं अवाम के पास जाऊंगा, मैं अवाम के पास आ गया हूँ। दो बातें बड़ी अहम की हैं उन्होंने। एक तो वाज़ेह तौर पे एक लकीर खींच दी है और वाज़ेह कर दिया है कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर पॉलिसी जो है वो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान की ही चलेगी। वज़ीर आला का ये स्टेटमेंट गैर मामूली स्टेटमेंट है, क्योंकि बार बार बात की जा रही है कि खैबर पख्तूनख्वा के हालात दीगर सूबों से मुख्तलिफ हैं, तो यहाँ पे सूबाई हुकूमत जो है वो सिर्फ अपने मैंडेट के नाम के ऊपर कुछ भी करना चाहती है तो नहीं कर सकती। उन्होंने आज वाज़ेह किया है कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत जो है वो भरपूर किस्म की मज़ाहमत जो है वो किसी भी पॉलिसी के आगे, मतलब सर्टन ऑपरेशन के मामला हैं, यहाँ पे ड्रोन हमलों का मामला भी यहाँ पे है और बेशुमार चीज़ें हैं। तो उन्होंने एक तो ये लकीर खींच दी। दूसरा देखें, उन्होंने कहा कि मुझे मना किया गया, मुझे रोका गया कि आप चारसदा ना जाएं, आप खैबर ना जाएं, आप उसके बाद करक जाना है तो करक जो है वो ना जाएं। तो उन्होंने वाज़ेह किया है कि जान जो है, उन्होंने कहा जी मेरी कि मुझे बताया गया कि मेरी जान को खतरा है, तो उन्होंने कहा कि मेरी जान मानी नहीं रखती पाकिस्तान के लिए और मौत भी। तो देखें, भरपूर अवाम की जो शमूलियत थी चारसदा की हद तक वो बड़ी शानदार थी। अब जलसा नहीं था, चूंकि 6-7 हज़ार नंबर मेरे ख्याल में बहुत होता है एक शहर में लोग इकट्ठे। इंपॉर्टेंट ये था कि लोग चार्ज थे, लोग जो हैं वो चाहते हैं कि पीटीआई की जो हुकूमत है वो कोई फैसला करे, वो कोई कॉल दे। वो अच्छा, फिर सुहेल अफरीदी साहब की ही हमने देखा मुतालबा था पेशावर के जलसे में, जब अली अमीन गंडापुर जो हैं वो वज़ीर आला थे, तो सुहेल अफरीदी ने मुतालबा किया था कि 24 नवंबर की कॉल दी जाए। पिछले साल 26 नवंबर को जो इवेंट हुआ था इस्लामाबाद में, उस मुनासबत से उन्होंने कहा था। तो अब लग ये रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो जल्द कोई कॉल देने जा रही है और उस कॉल से पहले ये एक शानदार इवेंट वार्म अप मैच था। वसीम मलिक साहब, ज़ाहिर जो एक चीज़ तो है कि जो हम बात करते हैं कि ताकत का सरचश्मा अवाम है, बाकी 3 सूबों में अगर हम बात करें तो कोई वज़ीर आला इतना इस काबिल नहीं है कि वो जलसों में जा सके, अवाम में जाके घुल मिल सके या इस तरह के जलसे मुनक़िद कर सके। तो ये पावर शो तो एक तरह से है और पावर शो से वैसे ही जो ताकत होती है वो खौफ खाती है। तो बड़े इवेंट से पहले ये इस तरह के इवेंट्स और इतनी पावर शो करना कितना इंपॉर्टेंट है? देखिए, ये इस हवाले से भी अहम है कि जैसे अभी बात हो रही थी कि कैबिनेट अनाउंस नहीं हुई और वो डिसीजन मशरूत कर दिया गया इमरान खान से मुलाकात, और फिर नए वज़ीर आला आए,
اصولی طور پر تو آئیڈیل حالات میں تو یہی ہونا چاہیے تھا نا کہ وہ صوبہ کی پالیسی گورننس اور اس حوالے سے گفتگو کرتے. آل دو کہ اب بھی وہ یہی گفتگو کر رہے ہیں لیکن انہوں نے مشروط عمران خان سے کر دیا ہے. لیکن وہ اب عوام میں آئے ہیں تو جن باتوں کا موجودہ نظام کو خوف ہے اور اس کا ہم اکثر پریس کانفرنسز میں ٹی وی ٹاک شوز میں اس کا اظہار دیکھتے رہتے ہیں. آج کا گزشتہ ایک ہفتے کا بلکہ 13 اکتوبر سے بھی 2-3 روز پہلے آپ چلے جائیں جب اڈیالہ جیل سے اناؤنسمنٹ آتی ہے, وکلا آ کے ملاقات کر کے باہر نکلتے ہیں, عمران خان کی بہنیں باہر نکلتی ہیں کہ علی امین گنڈا پور اب وزیر اعلیٰ نہیں رہیں گے اور سہیل آفریدی پہلا نام ہے. تب سے آج تک پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ موجودہ نظام کے لیے سہیل آفریدی. آپ سوشل میڈیا اٹھا کے دیکھ لیں, آپ مین سٹریم میڈیا اٹھا کے دیکھ لیں, آپ وہاں پہ ٹاک شوز اٹھا کر دیکھ لیں تو سہیل آفریدی صاحب کے ہی چرچے ہیں. ملاقات نہیں ہونے دی جاتی تو وہ اس دن کی سب سے بڑی خبر بن جاتی ہے. تو وہ جس خدشے کا اظہار وفاقی حکومت کرتی ہے اس کو اب میں یہ ذاتی طور پر دیکھ رہا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف پہلے اس پر کھل کر بات نہیں کرتی تھی. ٹھیک ہے, سہیل آفریدی صاحب نے 13 اکتوبر کو اپنے جب وہ منتخب ہوئے اس کے بعد انہوں نے گفتگو کی, تمام تر وہ جو نکات انہوں نے پہلے دن اٹھائے تھے وہ مختلف فورمز پر آج بھی وہی بات کرتے ہیں. امن کی بات کرتے ہیں, عمران خان کی رہائی کی بات کرتے ہیں, پختونخوا کے فیصلے, پختونخوا کی عوام کی مرضی کی بات کرتے ہیں. مگر اب وہ مزید ان کے ایک تو لہجے میں تلخی آتی جا رہی ہے, پھر پی ٹی آئی جو ہے سہیل آفریدی صاحب نے اب تک کھل کر نہیں کہا تھا کہ اب فیصلے سڑکوں پر ہوں گے. آج انہوں نے یہ اناؤنس کر دیا کہ میں نے اپنا مقدمہ اب عوام میں رکھ دیا ہے اور اب فیصلے سڑکوں پر ہوں گے اور ہمیں انتظار ہے کس کا, جب پارٹی ہمیں پالیسی دے گی. اور پارٹی کیا ہے؟ ایک شخص ہے, اس کا نام عمران خان ہے. جس دن اڈیالہ جیل سے کال آئی تو میرے خیال میں ایک وارم اپ ہے جو سہیل آفریدی صاحب کر رہے ہیں, کیونکہ وہ کل بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے کمرہ عدالت نمبر 1 میں بھی صحافیوں سے جب انہوں نے گفتگو ہوئی انہوں نے کہا کہ میں یہ نظام چلانے نہیں آیا, میں اس نظام کو بدلنے آیا ہوں. تو جب آپ اگر بدلنے آئے ہیں تو یہ ایک وارم اپ ہے. چاہے آج چارسدہ تھا, کل خیبر ہوگا, پرسوں جو ایک اور کرک غالباً جگہ ہے وہاں ہوگا, اور پھر یہ اس ویکنڈ تک میرے خیال میں محدود نہیں رہے گا, یہ پھر آگے بھی چلتا رہے گا. پورے پختونخوا کو مومنٹم ڈیولپ کیا جائے گا اور یعنی پاکستان بھی جلسے کرنے جا رہی ہے. جی ہاں, تو یہ سب دیکھتے ہوئے میرے نزدیک ابھی بھی کسی حتمی نتیجے پر میں اس لیے نہیں پہنچ سکتا کہ دیکھیے اس وقت جو سہیل آفریدی صاحب کا جن سے مقابلہ ہے تو وہ آپ کو آسانی سے تو کچھ کرنے نہیں دیں گے. عوام جو ہیں یہ سب ہمارے ساتھ خیبر پختونخوا کے لوگ, چارسدہ کے لوگ موجود ہیں, ان کی امیدیں بہت بڑھ چکی ہیں سہیل آفریدی کے آنے کے بعد. جو تلخی ہے وہ بھی اسی وجہ سے بڑھی. اور دیکھیں سہیل آفریدی نے ایک بات واضح کی ہے جو اہم چیز ہے نا, جو سب سے اہم چیز ہے میرے خیال میں. پہلے خیبر پختونخوا میں یہ تاثر تھا کہ جو وزیر اعلیٰ تھے وہ وکٹ کی دونوں جانب کھیلتے تھے. تو سہیل آفریدی نے تو جو جس کو کہتے ہیں کہ بس سامنے آ کے کھڑے ہو گئے ہیں اور انہوں نے واضح طور پہ کہہ دیا ہے کہ پالیسی صرف عمران خان کی ہوگی. تو دونوں طرف کھیلنے والی کہانی نہیں ہے. ایک بندہ جس کو وزیر اعلیٰ بننے سے پہلے آپ کہیں کہ ہمیں قبول نہیں ہے یا ہم نہیں بننے دیں گے, جس قسم کے سٹیٹمنٹس آتے رہے مجموعی طور پہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی آئے, حکومت کی طرف سے بھی آئے, وہ وزیر اعلیٰ بنے ہیں. اس کے بعد باقاعدہ تھریٹ کیا جا رہا ہے. بہتر تو یہ تھا نا کہ وہ جب گئے تو ان کو ملاقات کروا دی جاتی, وہ عمران خان کو مل لیتے, کون سی قیامت آ جانی تھی, اتنی تلخی بڑھنی نہیں تھی. تو اب تلخی بڑھ چکی ہے. دیکھیے مسائل اگر ہوتے نا عوام میں آ چکے ہیں, اگر مسائل ہوتے نا وفاقی حکومت کو یا ہائبرڈ نظام کو, پختونخوا کے لوگوں کا واقعی ہی کنسرن ہوتا, وہ سنجیدہ لیتے اس مسئلے کو, تو ملاقات ہو جانی چاہیے تھی. کچھ چیزیں اب انا سے بھی ان کی بڑھ چکی ہیں. آپ سہیل آفریدی کو نہیں روک پائے وزیر اعلیٰ بننے سے, تو اب آپ عمران خان سے ملاقات کے لیے تو روک سکتے ہیں, تو آپ روک رہے ہیں. تو اسی طرح ہی ہے. تو اسی لیے میں ایک بات کہہ رہا ہوں کہ اب ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ وہ کتنا جلدی پختونخوا کے پورے لوگوں کو چارج کرتے ہیں, اور اگر فیصلہ سڑکوں پہ ہونا ہے جو کہ ہوتا نظر آ رہا ہے تو اس کی اناؤنسمنٹ کب ہونی ہے, اور جب اناؤنسمنٹ ہونی ہے تو پھر پختونخوا سے کتنی بڑی تعداد میں لوگ نکلتے ہیں. ہاں اس بار مختلف اس لیے ضرور ہوگا کہ گزشتہ برس بھی 2 بار پختونخوا کے لوگ جو ہیں وہ پہنچے ڈی چوک میں, لیکن آل آف دا سڈن وہ علی امین گنڈا پور صاحب کی جو بھی حکمت عملی کہیں, وکٹ گئے دونوں جانب کھیلنا کہیں یا ان کی پالیسی کہیں, اس کے بعد وہ ختم ہو گئے. اور جس نتیجے میں 26 نومبر ہوا, اور 26 نومبر کے باوجود بھی پختونخوا کے لوگ آج بھی کھڑے ہو کے جب بھی جلسے پر تقریریں ہو رہی ہیں اور ڈی چوک کی کال آتی ہے, ہم خود کیے ہوئے ہیں ڈی چوک پہ. ایگزیکٹلی. اب آپ جذبات سن رہے ہیں, ذرا بات کرتے ہیں, ہم بات بھی کر لیتے. تو میں وہی بات کر رہا تھا کہ لوگ پرسکون کھڑے ہیں. جب بھی کال آتی ہے کہ ڈی چوک جاؤ گے فیصلے سڑکوں پر ہوں گے, اب میں نے اپنا مقدمہ عوام میں رکھ دیا ہے, پختونخوا کی پالیسی پختونخوا کے عوام اور عمران خان طے کریں گے. آپ لوگوں کا اس وقت جذبہ دیکھیے, آپ لوگوں کا اس میں اینگر دیکھیے, آپ لوگوں کی اس میں امید بھی دیکھیے. تمام جذبات کی عکاسی ان کے چہروں سے, ان کی آنکھوں سے ہو رہی ہوتی ہے.